بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، آج ہم پڑھیں گے میوکونل سیرپ کے بارے میں۔ یہ بلغمی کانسی کے لیے زبردست سیرپ ہے، ایکسپیکٹورنٹ ہے، یعنی بلغم کو نکالنے والی دوا ہے۔ اس میں دو اجزاء ہے، دو فارمولے ہے اس میں۔ پہلا والا ہے بریٹانل سیرپ والا جو فارمولہ ہے، یعنی ٹربیوٹلین سلفیٹ ہے اس میں۔ یہ سانس کی نالیوں کو کھولتا ہے، پھیپھڑوں کے مسلز کو ریلیکس کرتا ہے، تو دمہ کھانسی کی شدت کم کرتا ہے۔ دوسرا اس میں ہے گوائفیناسن، جس کی وجہ سے یہ سیرپ ایکسپیکٹورنٹ کہلاتا ہے۔ یہ عارضی ریلیف کے لیے ہے، پھیپھڑوں کے جکڑن کو ختم کرتا ہے اور سانس کی بیماریوں کی وجہ سے جو کھانسی ہوتی ہے اس کو سٹاپ کرتا ہے۔ میکینزم آف ایکشن اس کا کچھ اس طرح ہے کہ یہ ریسپائریٹری ٹریک، سانس کی نالیوں کو ہائیڈریٹ رکھتا ہے، نم رکھتا ہے، اور میوکس یعنی بلغم ریشہ کی گاڑھا پن کو کم کرتا ہے تاکہ اس کا اخراج آسانی کے ساتھ ہو سکے۔ سر درد، غنودگی، معدہ کے درد، سکن ریش وغیرہ اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہے جو ہر کسی میں نہیں آتے۔ یہ سائیڈ ایفیکٹ ہر کسی میں نہیں آتے۔ اس کو لارج کوانٹٹی آف فلوئڈ، پانی وغیرہ کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے تاکہ سانس کی نالیوں کو صحیح طرح سے ہائیڈریٹ کی جا سکے۔ شکریہ۔